واما للام فاحوال ثلاث السدس مع الولد او ولد الابن وان سفل او مع الاثنين من الاخوه والاخوات فصاعدا من اي جهه كانا وثلث الكل عند عدم هؤلاء المذكورين. آج ماں کے احوال ہم پڑھیں گے کہ مختلف حالتوں میں مرنے والے کی ماں کا وراثت میں کتنا حصہ ہوگا. بھائی تو کہتے ہیں وَأَمَّا لِلْأُمِّ فَأَحْوَالٌ ثَلَاثٌ, اور باقی ماں جو ہے تو اس کے تین احوال ہیں. تین احوال بھائی لکھ لیجئے. بھائی نمبر ایک ہے ثلث کل. ثلث کل. نمبر دو ہے ثلث ما بقیہ. ثلث ما بقیہ بعد فرض احد الزوجین. ثلث ما بقیہ بعد فرض احد الزوجین. بعد فرض احد الزوجین. اور تیسری حالت ہے سدس یعنی چھٹا حصہ. پہلی حالت کیا ہے؟ ثلث الکل یعنی جو کل مال بچا ہے اس کا کل مال. پہلے تین حقوق کے بعد کی بات چل رہی ہے بھائی. تجہیز و تکفین, ادائے دین اور نفاذ وصیت کے بعد اب جو مال بچا ہے اس سارے مال کا تیسرا حصہ ماں کو دیں گے. یہ ثلث کل ہوا. اور ایک صورت ہے کہ ماں بقیہ کا ثلث ملے گا بعد فرض احد الزوجین. میاں بیوی میں سے کسی ایک کا جو حصہ ہے اس کے حصہ نکال کر جو مال باقی بچے گا اس کا ثلث دیں گے. بھائی مرنے بیوی کا انتقال ہوا خاوند زندہ ہے, یا خاوند کا انتقال ہوا بیوی زندہ ہے, تفصیل آگے آ رہی ہے. اس کا حصہ نکالنے کے بعد ماں بقیہ جو مال بچ جائے گا اس کا ثلث دے دیں گے ماں کو. بھائی اور تیسری حالت کیا ہے؟ سدس دیں گے چھٹا حصہ. بھائی دیکھیے بھائی اب کتاب پر دیکھیے. السدس مع الولد او ولد الابن. سدس ملے گا ماں کو کے لیے چھٹا حصہ ہوگا مع الولد کس کے ساتھ؟ میت کی اولاد کے ساتھ. او ولد الابن یا میت کے بیٹے کی اولاد, یعنی میت کا بیٹا یا بیٹی ہو یا پوتا پوتی. وہ ان سفل اگرچہ نیچے تک ہی کیوں نہ ہو پڑ پوتا پڑ پوتی وغیرہ. جب یہ ہو تو اس صورت میں ماں کو سدس یعنی چھٹا حصہ ملتا ہے. اسی طرح او مع الاثنین من الاخوات والاخوات جب دو ہو بھائیوں اور بہنوں میں سے. فصاعدا یا زیادہ, بھائی بہنوں میں سے دو یا زیادہ ہوں. من ای جہت امکانا جس جہت سے بھی وہ دو ہوں. بھائی میت کا بیٹا بیٹی پوتا پوتی پڑ پوتا پڑ پوتی ان میں سے کوئی ہو کوئی بھی ہو, اور یا بہن بھائیوں میں سے دو ہوں, چاہے دو بھائی ہوں دو بہنیں ہوں دو ہونے چاہیے. اور جس جہت سے بھی ہوں, چاہے حقیقی ہوں چاہے علاتی ہوں چاہے اخیافی ہوں. تو یہاں بہت سی صورتیں بن گئیں. مثلا دونوں حقیقی بھائی ہیں, دو حقیقی بھائی بھی ہیں, ماں کو کتنا ملے گا؟ یا دو حقیقی بہنیں ہیں یا دو علاتی بھائی ہیں یا دو علاتی بہنیں ہیں یا دو اخیافی بھائی ہیں یا دو اخیافی بہنیں ہیں یا ایک حقیقی بھائی ایک حقیقی بہن ہے, دو ہو گئے.
یا ایک علاتی بھائی اور اس کی علاتی بہن، یا ایک اخیافی بھائی اور اس کی اخیافی بہن، یا مختلف قسم کے ہوں، بھائی ہے علاتی تو بہن ہے اخیافی، یا بہن ہے حقیقی تو بھائی ہے اخیافی، جو بھی صورت ہو جائے، جس قسم کے بھی بہن بھائی دو ہو جائیں تو پھر اس صورت میں ماں کو کتنا ملے گا؟ سدس. تو دو بھائی بہن ہوں جس جہت کے بھی ہوں اس صورت میں بھی سدس ملے گا، اور بیٹا بیٹی میت کا یا پوتا پوتی پڑپوتا پڑپوتی ان میں سے کوئی زندہ ہو تو پھر بھی کیا ملے گا؟ سدس ملے گا بھائی، سدس ملے گا. تو کہتے ہیں سدس مع الولد او ولد الابن وان سفل، اور سدس ملے گا میت کی اولاد یا بیٹے کی اس کے بیٹے کی اولاد کے ساتھ، اگرچہ نیچے تک ہو، مال اثنین من الاخوة والاخوات فصاعدا، یا دو ہوں بھائی اور بھائیوں اور بہنوں میں سے یا زیادہ ہوں، من ای جہت امکانا، جس جہت سے بھی ہوں وہ. وثلث الکل عند عدم هؤلاء المذکورین، اور کل مال کا ثلث ملے گا جب یہ عند عدم هؤلاء المذکورین، یہ اوپر جو مذکور ہوئے ان کی غیر موجودگی میں، ان کے نہ ہوتے وقت کیا ملے گا؟ ثلث کل، کل مال کا ثلث ملے گا بھائی. نیز ایک اور شرط ہے کہ باپ کے میت کے باپ کے ساتھ احد الزوجین بھی جمع نہ ہو، میت کے مرنے والا یا مرنے والی اس کے باپ کے ساتھ احد الزوجین نہ ہو. ایک شخص کا انتقال ہوا اور اس کی بیوی زندہ ہے، اور بیوی بھی زندہ ہے اور مرنے والے کا باپ بھی زندہ ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. یا خاوند کا انتقال ہوا، پہلے کیا صورت بنائی تھی؟ بیوی کی، ہاں، اب خاوند کا مثلا انتقال ہوا اور اس کی بیوی زندہ ہے اور ساتھ اس کا، اس خاوند کا باپ بھی زندہ ہے بھائی، تو دیکھو باپ احد الزوجین کے ساتھ آ گیا، جمع ہو گیا. یا بیوی کا انتقال ہوا تو باپ بھی زندہ اور خاوند بھی زندہ بھائی، تو دیکھو باپ کس کے ساتھ آ گیا؟ احد زوجین کے ساتھ آ گیا. یہ آخری حالت آنے والی ہے، اس لیے میں نے کہا کہ یہ صورت بھی نہ ہو. انہوں نے کیا کہا؟ یہ جو اوپر مذکور ہوئے ان میں سے کوئی نہ ہو، یعنی میت کا بیٹا بیٹی پوتا پوتی پڑپوتا پڑپوتی ان میں سے کوئی نہ ہو، نیز میت کے دو بھائی بہنوں میں سے بھی نہ ہو، اور نیز باپ ماں احد زوجین بھی نہ ہو، کیونکہ یہ آخری حالت آنے والی ہے بھائی. تو اس صورت میں ماں کو کل مال کا ثلث ملے گا، تیسرا حصہ. وثلث ما بقی بعد فرض احد الزوجین، اور ما بقی کا ثلث ملے گا بعد فرض احد الزوجین، میاں بیوی میں سے ایک کے حصے کے بعد بھائی، میاں بیوی میں سے ایک کا حصہ دینے کے بعد جو باقی بچے گا اس کا کیا دے دیں گے؟ اس کا ثلث دے دیں گے، اس ماں بقیہ کا ثلث. لیکن ساتھ اس کے کیا ضروری ہے؟ احد الزوجین کے ساتھ اور کون زندہ ہونا چاہیے؟ میت کا باپ بھی زندہ ہو بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ما بقیہ بعد فرض احد الزوجین، اور ما بقیہ کا ثلث دیں گے بعد فرض احد الزوجین، میاں بیوی میں سے ایک، کسی کوئی ایک جو زندہ ہے. ایک تو، ایک کا تو انتقال ہوا، بیوی کا انتقال ہوا ہے تو کون زندہ ہو؟ خاوند. اور خاوند کا انتقال ہوا تو کون زندہ ہے؟ بیوی زندہ ہے. اور یہ جو مرنے والا تھا اس کے ماں باپ بھی زندہ ہیں. کیا زندہ ہیں؟ ماں باپ. تو احد الزوجین بھی زندہ اور ماں باپ بھی زندہ. اور ماں کے تو ہم احوال پڑھ رہے ہیں، باقی دو کون رہ گئے؟ باپ مع احد الزوجین. تو جب بھی باپ مع احد الزوجین ماں کے ساتھ آ جائے تو ماں کو ثلث الکل نہیں دیتے، بلکہ ثلث ما بقیہ بعد فرض احد الزوجین،
وہ جو خامند یا وہ جو بیوی زندہ ہے مرنے والے کے مال میں سے پہلے اس کا حصہ نکالیں گے اور پھر جو ماں بقیہ مال بچے گا اس کا کتنا تیسرا حصہ وہ ماں کو دیں گے. تو یہ ثلث ماں بقیہ ہوا, ثلث الکل نہ رہا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وثلث ما بقی بعد فرض احد الزوجین, اور میاں بیوی میں سے جو ایک ہے اس کے حصے کے بعد جو ما بقیہ ہوگا اس کا ثلث دیں گے. وذالک فی مسئلتین, اور یہ کتنی صورتوں میں ہوگا؟ دو مسئلے ہیں, صرف دو ہی صورتیں بنتی ہیں بھائی, زوج و ابوین و زوجت و ابوین, زوج و ابوین و زوجت و ابوین. ایک صورت یہ کہ خاوند زندہ ہے و ابوین اور ماں باپ زندہ ہیں, خاوند زندہ ہے اور ماں کے تو احوال پڑھ رہے ہیں تو باقی کون رہ گئے؟ باپ مع احد الزوجین. و زوجت و ابوین, اور دوسری صورت, پہلی میں تو خاوند زندہ تھا, دوسری میں بیوی زندہ ہے, یعنی خاوند کا, پہلی صورت میں بیوی کا انتقال ہوا تھا اور باپ مع احد الزوجین تھا ماں کے ساتھ, اور دوسری صورت میں زوجتیں و ابوین کس کا انتقال ہوا؟ جی بیوی کا, شوہر کا انتقال ہوا اور بیوی جو ہے ماں, بیوی بھی زندہ اور مرنے والے کے والدین بھی زندہ, اور ان میں سے کس کے احوال پڑھ رہے ہیں؟ ماں, تو ماں کے تو احوال پڑھ رہے ہیں, باقی کون رہ گئے؟ زوجہ اور اب. تو دیکھو باپ مع احد الزوجین آ گیا, اور باپ مع احد الزوجین آ جائے تو پھر کیا کیا جاتا ہے؟ زوج یا زوجہ کا حصہ دینے کے بعد جو ماں بقیہ ہوتا ہے اس کا ثلث ماں کو ملتا ہے بھائی, اور باپ جو ہوتا ہے وہ عصبہ بن جاتا ہے کیونکہ اولاد وغیرہ نہیں, تو اولاد کو بیٹا پوتا وغیرہ تو ہے نہیں, وہ ورنہ عصبہ بنتے, جب وہ نہیں ہے تو یہاں باپ کیا بن جائے گا؟ عصبہ. لہذا کیا کریں گے؟ بیوی یا خاوند کا حصہ دے دیں گے, جو باقی بچ جائے گا اس کا ثلث کس کو دے دیں گے؟ ماں کو, اور جو باقی بچے گا وہ باپ عصبہ ہونے کی وجہ سے لے لے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ جی. اسی طرح میت بنائیے بھائی, لمبی سی میت لکھیے بھائی, لمبی سی لکیر, تا بڑی لمبی کر دیں بھائی, آپ کے حاشیے وغیرہ میں بھی صورتیں دی ہوئی ہیں اگر اس کو بھی دیکھ لیں. تو میت بنا لی بھائی, اچھا. اور اب پہلی صورت میں کون کون زندہ ہیں؟ دو مسئلے ذکر کیے, کون کون سے؟ زوج اور ابوین زندہ ہیں, یعنی خاوند اور مرنے والے کے ماں باپ, تو یہ تین افراد ہیں, ان کو میت کے نیچے لکھنا ہے الگ الگ بھائی. اور یاد رکھیے زوج یا زوجہ میں سے کوئی زندہ ہو تو سب سے پہلے اس کو لکھتے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ تو میت کے نیچے ساتھ ملا کر اس کے حاشیے میں دیکھ سکتے ہیں آپ بھائی طریقہ, میت کے ساتھ نیچے شروع کے حصے کے نیچے لکھ لیں زوجن, میت کے ساتھ بھائی الگ نہیں لکھنا بھائی, بس یہ مسئلہ بنا رہے ہیں آپ. میم یا تا, تا لمبی سی لکھی بھائی آپ نے پوری لکیر پر, پھر یہ میم یا کے نیچے ساتھ ہی ملا کر زوجن لکھیں بھائی, زوجن. جی اس طرح ٹھیک آپ نے لکھا بھائی, میم یا کے نیچے لکھ دیا زوجن ملا کر, اس سے تھوڑا سا فاصلہ دے کر لکھ دیں امن, ماں, ماں باپ زندہ ہے نا, تو دوسرا لکھ دیں امن یا ماں, اردو میں لکھ دیں ماں بھائی. اور تیسرا کون ہے؟ اب لکھ دیں اب عربی میں, یا باپ لکھ دیں, والد لکھ دیں کچھ فاصلہ دے کر, لکھ لیا بھائی؟ تو بس یہ تین ہی, چونکہ تین ہی زندہ ہیں تو جو جتنے زندہ ہو جگہ کے حساب سے اس نے قریب یا دور لکھ لیا کریں. تو میت کے نیچے بس یہی تین لفظ لکھنے ہیں, تو ایک شروع کے کنارے کے نیچے لکھ لیا, ایک درمیان میں لکھ لیا, اور ایک
آخری کنارے کے نیچے لکھ دیا بھائی. اچھا اب یا دیکھیے مسئلہ زوج کو کتنا دینا ہے بھائی, اولاد مرنے, یہ خاوند زندہ ہے معلوم ہوا, بیوی کا انتقال ہوا ہے اور خاوند کو کے کتنے احوال تھے, دو. ایک حالت میں کتنا دیتے ہیں نصف اور دوسری حالت میں ربو. نصف کب دیتے ہیں خاوند کو؟ جب مرنے والی کی کوئی اولاد نہ ہو. یہاں کوئی اولاد ہے نہیں تو خاوند کو کتنا ملے گا؟ نصف ملے گا. اچھا اور ماں کو کتنا حصہ ملے گا؟ ماں بقیہ کا ثلث. اچھا اب مسئلہ بنائیے ذرا چھ سے مسئلہ کیسے بنا, یہ آگے آئے گا, آپ خود انشاءاللہ پھر صورتیں بنائیں گے. تو ابھی صرف چھ, یہ جو میم یا لکھا ہے نا جہاں سے شروع کیا, اس میم یا کے سر پر اوپر لکھ دیں چھ بھائی, واضح کر کے یہ مسئلہ بنا ہے چھ سے. لکھ لیا بھائی؟ اب چھ میں سے کتنا خامند کو دینا ہے؟ نصف دینا ہے. چھ کا نصف کتنا؟ تین. تو تین زوج کے نیچے لکھ لیجئے, تین زوج کے نیچے لکھ لیجئے, تین زوج کو دے دیے, باقی کتنا بچا؟ تین. اس تین کا تیسرا حصہ ماں کو دینا ہے. تین کا تیسرا حصہ کتنا؟ ایک. تو ماں کے نیچے ایک لکھ دیجئے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک. اور تین حصے, چھ میں سے تین حصے مل گئے خاوند کو, ایک حصہ ماں کو, کتنے ہو گئے؟ چار. اور مسئلہ کتنے سے بنا تھا؟ چھ میں سے چار تقسیم ہو گئے, کتنے رہ گئے؟ دو. وہ باپ عصبہ ہونے کی وجہ سے لے جائے گا, تو اب کے نیچے دو لکھ دیجئے بھائی. تو یہ مسئلہ آپ کا حل ہوا, اس طرح تقسیم ہوگا مال ان کے درمیان بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مسئلہ چھ سے بنایا اور پھر نصف خاوند کو اور پھر سلو سے ماں بقیہ ماں کو اور پھر جو باقی بچ گیا وہ باپ کو عصبہ ہونے کی بنا پر. یہ تو پہلا تھا مسئلہ. دوسرا مسئلہ کیا ہے؟ زوجتی ہوں وہ ابوائنی, خاوند کے بجائے کون زندہ ہے؟ زوجہ زندہ ہے. آپ یہی مسئلہ الگ نیچے پھر بنائیے, اسی طرح میت لکھیے لمبی سی, میت بنائیے بھائی. آپ باقی وہی چیزیں لکھیں, صرف زوج کی جگہ زوجہ لکھ دیں بھائی. میت کے شروع کے کنارے کے نیچے میم کے نیچے تقریباً کیا لکھیں؟ زوجہ. درمیان میں نیچے کیا لکھیں؟ ام مون یا ماں لکھ لیں. اور آخری کنارے کے نیچے کیا لکھ لیں گے؟ اب لکھ لیں یا باپ لکھ دیں بھائی یا والد لکھ دیں. جی اب بتائیے بھائی, بیوی کو کے کتنے احوال؟ دو احوال. کون کون سے؟ ربو اور سمن. چوتھا حصہ اور آٹھواں. چوتھا حصہ کب ملتا ہے؟ جب مرنے والے کی یعنی خاوند کی کوئی اولاد نہ ہو. کوئی اولاد ہے یہاں پر؟ نہیں ہے. تو معلوم ہوا بیوی کو کتنا حصہ ملے گا؟ ربو ملے گا چوتھا حصہ. اور ماں کو کتنا حصہ ملنا ہے؟ سلو سے ماں بقیہ بعد فرض احد زوجین. بھائی کیوں سلو سے ماں بقیہ بعد فرض احد زوجین کیوں ملے گا؟ جی کیونکہ ہاں یہ تیسری حالت ہے ماں کی, جب وہ کس کے ساتھ آ جائے؟ باپ ماں احد زوجین. اور یہاں پر بھی میت کا باپ بھی زندہ اور اس کی زوجہ بھی زندہ, تو اب ماں احد زوجین کے ساتھ ماں آ گئی, تو اب سلو سے ماں بقیہ ملتا ہے. تو بیوی کو کتنا ملنا ہے؟ ربو. ماں کو ثلث ماں بقیہ. اور باپ کو کتنا حصہ ملے گا؟ وہ عصبہ ہونے کی بنا پر کیا مال لے جائے گا بھائی. باپ کی تیسری حالت ہے یہاں پر بھائی, جس میں وہ کیا بنتا تھا؟ عصبہ. کب بنتا تھا عصبہ؟ جب میت کی نہ مذکر اولاد ہو اور نہ مذکر اولاد ہوتی تھی, تو پھر باپ کو صرف کیا ملتا تھا؟
فرض مطلق ملتا تھا صرف فرض حصہ، کیونکہ نیچے مذکر اولاد وہ عصبہ بن جاتی تھی، باپ عصبہ نہیں بنتا تھا، اور اگر صرف بیٹی پوتی وغیرہ ہوتی تو پھر فرض حصہ بھی ملتا تھا، اور چونکہ مذکر نیچے کوئی نہیں تو باپ عصبہ بھی بن جایا کرتا تھا فرض مع تعصیب، اور اگر میت کے کوئی اولاد نہیں ہوتی تھی تو باپ صرف کیا بنتا تھا عصبہ. یہ وہ صورت ہے باپ، اسی لیے ان دونوں صورتوں میں عصبہ بن رہا ہے. بھائی مسئلہ اب بنائیے چار سے، بھائی میم یا کے اوپر چار واضح کر کے لکھیں. بھائی میں میم یا کہہ رہا ہوں، بھائی آگے پیچھے کر کے نہ لکھنا، یعنی اس لفظ کے شروع میں ہونا چاہیے یہ چار. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی چار یہاں لکھا، یہ چار کیا بتلا رہا ہے؟ اس شروع میں لکھا ہوا چار اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ مسئلہ چار سے ہم نے بنایا، یعنی مال کے کتنے حصے کرنے ہیں؟ چار حصے کرنے ہیں. اب اس چار میں سے کتنا حصہ بیوی کا؟ ربع، چوتھا حصہ. چار کا چار کے چار حصے کریں تو ایک حصہ چوتھا حصہ ہوگا، اس میں کتنے آئیں گے؟ ایک آئے گا، تو ایک ہوا بیوی کا حصہ. تو زوجہ کے نیچے ایک لکھ لیجئے، باقی کتنے رہ گئے؟ تین حصے. تین کا تیسرا حصہ ماں کو دینا ہے، تین کا ثلث کتنا ہوگا؟ ایک. تیسرا حصہ ایک، وہ ماں کے نیچے لکھ لیجئے. مسئلہ کس سے بنایا تھا؟ چار سے. بیوی کو کتنا دیا؟ ایک. ماں کو بھی ایک، تو ایک اور ایک کتنے ہوئے؟ دو. چار میں سے دو نکل گئے، کتنے رہ گئے؟ دو رہ گئے. وہ باپ عصبہ ہونے کی بنا پر لے جائے گا، تو باپ کے نیچے دو لکھ لیجئے بھائی، باپ کے نیچے دو لکھ لیجئے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس طرح مسئلہ حل کیا جاتا ہے بھائی علم میراث کے اندر. بھائی احوال یاد ہوں، دیکھیں غور کریں کون سی حالت ہے ہر ایک کی، اس کے مطابق حصہ طے کریں اور پھر وہ مسئلہ بنائیں. لیکن کس عدد سے مسئلہ بنانا ہے یہ آپ آگے اصول و ضوابط آ رہے ہیں اس سے آپ کو پتہ چلے گا. اور اس طرح تقسیم کیا جاتا ہے مال بھائی. اور میں نے بتایا مسئلہ جب بھی بنانا ہے زوج یا زوجہ کو ابتدا میں لکھنا ہے اگر وہ زندہ ہیں، اگر وہ ہیں تو پھر ان کو ابتدا میں شروع میں لکھیں اور باقی وارثوں کو ان کے بعد. بعد میں بھی زوج یا زوجہ کو آپ لکھ سکتے ہیں، مسئلہ تو وہی، صورت تو وہی بنے گی، نقشہ وہی بنے گا، لیکن اس صورت میں یہ سمجھا جائے گا، دیکھنے والا کہے گا معلوم ہوا یہ علم میراث کوئی زیادہ نہیں جانتا بھائی. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ زوج یا زوجہ جب بھی مسئلہ بنایا جاتا ہے ان کو مقدم لکھا جاتا ہے بھائی، مقدم لکھا جاتا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ماں کے کتنے احوال ہوئے؟ تین احوال ہوئے. ایک صورت میں ثلث الکل ہے اور ایک صورت میں ثلث ما بقیہ بعد فرض احد الزوجین، اور تیسری حالت میں ثلث. ثلث کب ملے گا؟ جب میت کے اولاد یا اس کے بیٹے کی اولاد نیچے تک کوئی بھی ہو بھائی، بیٹا بیٹی پوتا پوتی پڑپوتا پڑپوت، تو ماں کو سدس ملے گا چھٹا حصہ. اور اسی طرح اگر میت کے بھائی بہنوں میں سے کوئی سے دو زندہ ہوں تو بھی ماں کو کتنا ملتا ہے؟ سدس ہی ملتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ اور اگر باپ کے ساتھ احد الزوجین ہو تو پھر ماں بقیہ کا ثلث ملتا ہے، یعنی خاوند یا بیوی کو اس کا حصہ دے دیں گے اور ماں بقیہ کا ثلث ماں کو. لیکن یہاں کیا ضروری ہے کہ احد الزوجین کے ساتھ کون زندہ ہو؟ باپ بھی زندہ ہو بھائی. اور تیسری کیا صورت تھی؟ جب ان میں سے کوئی بھی نہ ہو، یعنی میت کی اولاد بھی نہیں، بھائی بہنوں میں سے بھی دو کوئی نہیں، اور باپ ماں احد الزوجین بھی نہیں ہے، تو پھر میت ماں کو کتنا حصہ ملے گا؟ ثلث الکل. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی؟ ولو کان مکان الابی جدن، اور اگر باپ کی جگہ دادا ہوا،
فَلِلْأُمِّ ثُلُثُ جَمِيعِ الْمَالِ، تو ماں کے لیے کیا ہوگا؟ سارے مال کا ثلث ہوگا۔ بھئی یہی صورتیں جس میں باپ ماں احد الزوجین ہے، باپ کی جگہ کون آ گیا؟ جد آ گیا، جد صحیح۔ بھئی تو اب پہلے ہم نے کیا کیا تھا؟ ثلث ماں بقیہ دیا تھا، لیکن اب طرفین فرما رہے ہیں کہ ثلث جمیع مال دیں گے۔ الا عند ابی یوسف رحمہ اللہ تعالی، مگر امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک، فإن لها ثلث الباقی، کہ ان کے نزدیک ماں کے لیے کیا ہوگا؟ اسی طرح ماں بقیہ کا ثلث ہوگا۔ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک مسئلہ اسی طرح ہے، باپ آئے تو بھی ثلث ماں بقیہ، دادا ساتھ آ جائے تو بھی، باپ کی جگہ دادا آ گیا، خامن کا انتقال ہوا اور باقی بچنے والے کون؟ بیوی اور دادا۔ یا بیوی کا انتقال ہوا، باقی بچنے والے کون؟ خامن اور دادا۔ تو اس صورت میں امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اسی طرح مسئلہ ہوگا، میاں یا بیوی کو اس کا حصہ دے دو اور ماں بقیہ کا ثلث کس کو دے دو؟ جیسے ابھی بیان ہوا جو آپ نے مسئلے نکالے، بھائی بیان نہیں اسی طرح رہے گا، کوئی تبدیلی تو باپ ہو یا دادا کوئی فرق نہیں پڑتا ان کے نزدیک، جبکہ طرفین فرماتے ہیں کہ اگر دادا آ جائے باپ کی جگہ پر تو پھر اس صورت میں ثلث جمیع المال اس ماں کو دیا جائے گا، بھائی ماں بقیہ کا ثلث نہیں بلکہ سارے مال کا ثلث۔ تو یہ دو اور صورتیں ذرا بنائیں آپ، بھائی اب باپ کی جگہ جد لکھیں، بھائی پہلی صورت اسی طرح میت بنائیں اور شروع میں لکھیں زوج، مرنے والی بیوی ہے، زندہ خاوند ہے، اور اور اب بھائی اس خاوند جو مرنے والا، اس کی ماں اور اس کا باپ، وہ بھی ہاں ماں اور جد، بھائی دادا وغیرہ کو جد صحیح زندہ ہے۔ اب طرفین کیا فرماتے ہیں؟ ماں کو ثلث کل دیں گے۔ چھ سے ذرا مسئلہ بنائیں، دیکھیں بنتا ہے یا نہیں۔ چھ سے مسئلہ بنائیں تو کون زندہ ہے پہلے؟ خاوند ہے، پہلے خاوند ہے، تو خاوند کو کتنا دیں گے؟ نصف دیں گے۔ تین حصے کس کو مل گئے؟ خاوند کو۔ اچھا اب آگے کس کو دینا ہے؟ ماں کو کتنا حصہ؟ باپ تو عصبہ بن چکا، دادا تو کیا ہے؟ عصبہ ہے، وہ ماں بقیہ لے گا۔ ماں کا کتنا حصہ؟ ثلث کل۔ کل کتنا تھا؟ چھ۔ چھ کا ثلث کتنا؟ دو۔ تو ماں کو دو حصے ماں کے کو ملیں گے، اور باقی کتنا رہ گیا؟ تین مل گئے خاوند کو، دو مل گئے ماں کو، اور ایک حصہ کس کا رہ گیا؟ جد کا۔ دیکھا بھائی یہ فرق آ گیا۔ بھائی دوسری صورت کریں، بھائی زوجہ اور ابوین کریں، بھائی میت اس کے نیچے لکھیں زوجہ، اور میت کی ام، اور میت کیا؟ جد۔ بھائی جد، اچھا اب مسئلہ بنا لیں بارہ سے، بھائی بارہ سے مسئلہ بنے گا کس سے؟ چار سے، چھ سے، بارہ سے، یہ ساری تفصیلات آگے آنے والی ہیں۔ بھائی یہ حصے آپ کو آتے ہوں گے تو یہ خود بخود آپ فوراً کر لیں گے۔ بھائی اچھا تو یہاں بارہ سے حصے بنائیں، تو زوجہ کو کتنا ملتا ہے؟ ربع، چوتھا حصہ، اولاد نہیں ہے، تو بارہ کا چوتھا حصہ کتنا ہے؟ تین حصے لکھ دیں زوجہ کے نیچے۔ اچھا اس کے بعد ماں کو کتنا دیں گے؟ ثلث کل، سارے مال کا ثلث، اور کل کتنا تھا؟ بارہ کا ثلث، تیسرا حصہ چار، تو چار حصے مل جائیں گے ماں کو، اور باقی چار اور تین کتنے ہوئے؟ سات۔ باقی کتنے رہ گئے؟ پانچ۔ بارہ میں سے جو پانچ باقی بچ گئے وہ مل جائیں گے
دادا کو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی سب کو؟ تو یہ معنی ہے ولو کان مکان الابی جدن, اور اگر باپ کی جگہ دادا ہوا. جد دادا میں ویسے بول رہا ہوں, جد صحیح کوئی بھی ہو سکتا ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ جد صحیح کے درمیان میں عورت کا واسطہ نہ آئے بھائی, جس طرف سے بھی ہو, باپ کی طرف سے بھی اگر اوپر کہیں عورت کا واسطہ بیچ میں آ گیا تو وہ جد صحیح نہیں رہے گا بھائی. مثلا باپ کی ماں کا باپ, درمیان میں کس کا واسطہ آ گیا؟ ماں کا واسطہ آ گیا, تو یہ جد صحیح نہ رہا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جد صحیح بس درمیان میں عورت کا یعنی ماں کا واسطہ کسی طرف سے بھی نہ ہے, وہ جد صحیح ہے جتنا بھی اوپر سلسلہ چلا جائے. اور اگر باپ کی جگہ جد آ جائے یعنی جد صحیح, فلیل امی سلس جمیع المال, تو ماں کے لیے جمیع مال کا سلس ہوگا. الا عند ابی یوسف رحمہ اللہ تعالی, مگر امام ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی کے نزدیک, فإن لها ثلث الباقی, تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ باقی مال کا ثلث ہوگا. فتویٰ بھائی طرفین ہی کے قول پر ہے. اچھا چلیے بس کر لیتے ہیں. ھذا هو المرام, واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.